السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. پارے پانچ کے اشارات. پہلا پاؤ، نکاح باکردار عورتوں سے. سورہ نساء چل رہی ہے، اس کا تعارف دیکھ لیجئے. رشتوں کا ذکر چل رہا تھا، فرمایا نکاح باکردار عورت سے کرو تاکہ ایک باکردار نسل وجود میں آئے. بے حیائی کی تمام صورتوں سے دور رہو، خواہشات کی پیروی کرنے کے بجائے اللہ کے احکام کی پیروی کرو. ذمہ داریاں مرد کی اور معاشرے کی، مرد ذمہ دار ہوگا خاندان کی حفاظت، تعلیم و تربیت اور ضرورتوں کو پورا کرنے کا. معاشرہ ذمہ دار ہوگا میاں بیوی میں اختلاف ہو تو صلح کرانے کا. یہود کی گمراہیاں، یہود گمراہ ہوئے اور چاہتے ہیں کہ تم بھی گمراہ ہو جاؤ. انہوں نے دنیاوی فائدوں کے لیے کتاب میں تبدیلی کی، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو طعنے دیے، دین کی الٹی تاویلات کی، تزکیے کا دعویٰ کیا اور کفار کو بہتر بتایا. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ عذاب آنے سے پہلے ہی ایمان قبول کر لو. تو اشارے ہیں نکاح باکردار عورتوں سے، ذمہ داریاں مرد کی اور معاشرے کی، یہود کی گمراہیاں. یہاں سے ہم نے کی ورڈز بھی انٹروڈیوس کیے ہیں. تو کی ورڈز ہیں نکاح، ذمہ داریاں، گمراہیاں. دوسرا پاؤ، انجام یاد رکھو، اطاعت کرو، اعراض نہ کرو. یاد رکھو کہ کفر کرنے والے آگ میں جلیں گے اور ایمان و عمل والے جنتوں میں رہیں گے. ایمان والوں سے فرمایا اللہ، رسول اور امیر کی اطاعت کرو اور اعراض نہ کرو، تاغوت کے پاس فیصلے نہ لے جاؤ، اللہ اور رسول کے فیصلوں کو دل سے قبول کرو. دشمنوں سے قتال کرو، منافقوں سے ہوشیار رہو. احد میں نقصان کے بعد دشمنوں کی ہمتیں بڑھ گئی تھیں، اس لیے اللہ نے فرمایا اپنی حفاظت کا خیال رکھو، دشمنوں سے لڑنے کے لیے تیار رہو، کمزوروں کی حفاظت کرو، لوگوں سے اور موت سے مت ڈرو، نفع نقصان کا مالک اللہ ہے. منافقوں سے کہا خفیہ تدبیریں مت کرو، افواہیں مت پھیلاؤ، ان کی تحقیق کر لو. یہ ہے اشارے، کی ورڈز ہیں اطاعت، قتال. اب ہم لیتے ہیں تیسرا پاؤ، منافقین کو مارو سوائے عہد والوں کے. ایمان والوں سے فرمایا ہجرت کی طاقت رکھنے کے باوجود جو ہجرت نہ کریں ایسے منافقین کو مارو، ورنہ وہ مشرکین کے ساتھ مل کر تمہیں ماریں گے، سوائے ان لوگوں کے جن سے معاہدہ ہو یا جو لڑنا نہ چاہتے ہوں. جب لڑائی ہو رہی ہو اور کسی مومن کا قتل ہو جائے تو اس کے احکام دیے گئے. ہجرت، قصر، ذکر. ہجرت نہ کرنے پر جہنم کی وعید ہے سوائے بے بس لوگوں کے. ہجرت میں اللہ نے برکت رکھی ہے، اور اگر ہجرت میں موت آ جائے تو اس کو اللہ ضرور اجر دے گا. سفر میں قصر کا حکم دیا گیا، دشمنوں سے مقابلے کے دوران نماز کا طریقہ بتایا گیا تاکہ تم محفوظ رہو. اللہ کو ہر وقت یاد رکھو اور ہمت نہ ہارو. خیانت کا قصہ، ایک شخص نے کسی یہودی کی زرہ چرا لی. بعض لوگوں نے چور کو بچانے کے لیے جھوٹی قسم کھا کر دوسرے پر چوری کا الزام لگایا اور اپنے آپ سے خیانت کی. اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حقیقت بتا دی اور حکم دیا کہ خیانت کرنے والوں کی حمایت مت کرو، اور اس تعلق سے نصیحتیں کی. تو کی ورڈز ہوں گے منافقین، ہجرت، خیانت. چوتھا پاؤ ہے میٹنگز، شرک و شیطان. ایسی میٹنگز کرو جس میں خیرات یا نیکی کی دعوت دی جائے یا لوگوں کی بھلائی مقصود ہو. شرک سے بچو کہ یہ سب سے بڑی گمراہی ہے اور اس پر بخشش نہیں. شرک کرنا دراصل شیطان کی پیروی کرنا ہے جس نے انسانوں کو گمراہ کرنے کا چیلنج کیا تھا. زوجین و معاشرے میں عدل. فرمایا عورتوں، یتیموں اور کمزوروں کا خیال رکھو، ان کے حقوق ادا کرو اور ان کے ساتھ انصاف کرو، میاں بیوی کے درمیان صلح کراؤ، ایک سے زیادہ بیویوں کی صورت میں عدل سے کام لو، ہر حال میں انصاف کرو چاہے کسی پر اثر پڑے. منافقین کے دو رخے پن پر سزا. منافقین کے بارے میں فرمایا وہ دو رخے ہیں، جس طرف فائدہ نظر آتا ادھر کے ہو جاتے ہیں. ان کی نمازیں لوگوں کو دکھانے کے لیے ہوتی ہیں. منافقین جہنم کے سب سے نچلے درجے میں ہوں گے، سوائے ان کے جو توبہ کر لیں، اصلاح کر لیں، اللہ سے جڑ جائیں اور اخلاص کا اہتمام کریں. تو کی ورڈز ہیں میٹنگز، عدل، منافقین. تو یہ ہوئے اشارات. وجزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.